الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله جل شأنه في كتابه المجيد: ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. وقال جل ثناؤه في موضع آخر: والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. قابل احترام حاضرين جمعة، معزز خواتین ملت، سب سے پہلے ہر قسم کی تعریف، بڑائی کبریائی اس اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہو جس نے ہمیں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی بنایا. بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدا محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر، جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں برکتوں کے حصول کا بڑا ہی بہترین ذریعہ ہے، صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا. معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں حجۃ الوداع کے موقع پر آپ نے صحابہ سے کچھ سوالات کیے. آپ نے کہا: ای یوم ھذا، ای شہر ھذا، ای بلد ھذا، کہ لوگوں آج کون سا دن ہے، لوگوں یہ کون سا مہینہ ہے، اور یہ کون سا گاؤں کون سا شہر ہے، جبکہ تینوں دن تینوں چیزیں تمام صحابہ کو پتا ہیں،
کہ یہ مکہ ہے، یوم النحر ہے، اور یوم النحر ہے، ذوالحجہ کا مہینہ ہے۔ پھر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ ادب کا معاملہ کرتے ہوئے صحابہ نے کہا اللہ و رسولہ اعلم، اور صحابہ کہتے ہیں کہ ہم نے یہ سمجھا کہ شاید آپ اس مہینے کا نام بدلنا چاہتے ہیں، اس دن کا نام بدلنا چاہتے ہیں، یا اس شہر کا نام بدلنا چاہتے ہیں۔ تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ کیا یہ مکہ نہیں ہے؟ کیا آج یوم النحر نہیں ہے؟ کیا آج ذوالحجہ کا مہینہ نہیں ہے؟ صحابہ نے جب ان تینوں کا اقرار کر لیا تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے بڑی ہی اہم بات کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا الا ان دماءکم واموالکم واعراضکم علیکم حرام کحرمۃ یومکم ھذا فی شہرکم ھذا فی بلدکم ھذا۔ اللہ کے نبی نے کہا کہ یاد رکھو، ذہن نشین کر لو یہ بات کہ تمہارا خون، تمہاری جانیں، تمہارا مال اور تمہاری عزتیں ایک دوسرے پر ویسے ہی حرام ہیں کہ کوئی کسی کا مال نہیں لے سکتا، کوئی کسی کی عزت پہ انگلی نہیں اٹھا سکتا، کوئی کسی کی جان نہیں لے سکتا۔ ان تینوں کا احترام، ان تینوں کا مقام وہی ہے جو مقام اللہ تعالیٰ نے اس شہر مکہ کو دیا ہے، جو مقام اللہ تعالیٰ نے ذوالحجہ کے مہینے کو عطا کیا ہے، جو مقام اللہ تعالیٰ نے یوم النحر کو دیا ہے۔ تو وہ ان تینوں کا جو مقام و مرتبہ ہے، اتنا ہی مقام و مرتبہ ایک مسلمان کی عزت کا، ایک مسلمان کے مال کا، ایک مسلمان کی جان کا ہے۔ معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس حدیث میں ایک مسلمان کی جان، اس کا مال، اس کی عزت و آبرو کی حفاظت کی ذمہ داری لی ہے، لوگوں کو سمجھانے کے لیے، اس کے مقام و مرتبے کو بتانے کے لیے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جو مثال پیش کی اس سے اونچی کوئی اور مثال نہیں ہو سکتی۔ ہر مسلمان کے دل میں ذوالحجہ کے مہینے کا احترام ہے، کیونکہ وہ مہینہ ہے جس مہینے میں ارکان اسلام میں سے ایک عظیم رکن حج بیت اللہ ادا کیا جاتا ہے، جس میں قربانیاں کی جاتی ہیں۔ اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے یوم النحر کو یہ بات کہی جس کے تعلق سے اللہ کے نبی کہتے ہیں کہ دنوں کا سردار، دنوں میں سب سے عظیم دن اللہ کے ہاں اگر کوئی ہے تو یہ دسویں تاریخ کا یوم النحر، یہ سب سے عظیم دن ہے۔ پھر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے مکہ شہر کی عزت و احترام و ناموس کا واسطہ دیتے ہوئے کہا کہ جیسے مکے کا احترام ہر مسلمان کے دل میں ہے، مکے کا مقام ہر مسلمان کے دل میں ہے، ذوالحجہ کا احترام ہر مسلمان کو کرنا چاہیے، یوم النحر کا احترام ہر مسلمان کے دل میں ہونا چاہیے، ان تینوں کے برابر یا اس سے کہیں بڑھ کر کے کسی ایک مسلمان کی جان، اس کے مال اور اس کی عزت کا احترام ایک مسلمان کو رکھنا چاہیے۔ اور کوئی یہ مسلمان کبھی گوارا نہیں کرے گا، کبھی یہ گوارا نہیں کرے گا کہ یوم النحر کی بے عزتی کی جائے، ذوالحجہ کی بے عزتی کی جائے، مکہ مکرمہ کی بے عزتی کی جائے۔ تو ویسے ہی کوئی مسلمان کبھی اس بات کو گوارا نہ کرے کہ کسی معصوم مسلمان کی جان لی جائے، کسی معصوم مسلمان کے مال کو ہڑپ لیا جائے، یا کسی معصوم مسلمان کی عزت و آبرو پر انگلیاں اٹھائی جائیں۔ معزز حاضرین، بڑا اونچا مقام ہے اللہ تعالیٰ نے مسلمان کا جو بیان کیا ہے، بڑے اونچے مرتبے پر اللہ تعالیٰ نے مسلمان کی عزت و آبرو کو رکھا ہے۔ تو لوگوں کی عزت و آبرو پر بات کرنا، لوگوں کی دینداری پر بات کرنا، لوگوں کے عزت و اخلاق پر بات کرنا، یہ کسی مسلمان کے لیے جائز نہیں ہے، کسی کے لیے جائز نہیں ہے، بغیر کسی دلیل کے،
بغیر کسی واضح برہان کے، بغیر کسی ضرورت کے، کسی مسلمان کا کسی دوسرے مسلمان کے تعلق سے بات چیت کرنا، یاد رکھے شریعت میں حرام ہے. شریعت میں حرام ہے کہ کسی مسلمان کی عزت و آبرو پر آپ انگلی اٹھائیں، کسی کے مال کی طرف آپ نگاہ ڈالیں، کسی کی جان کو آپ تکلیف پہنچائیں. یہ مسلمان کے لیے زیب نہیں دیتا، شریعت میں اس کو حرام قرار دیا گیا ہے اور اس کی حرمت کی شدت ابھی آپ نے سنی. معزز حاضرین، قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں والذین یؤذون المؤمنین والمؤمنات بغیر ما اکتسبوا فقد احتملوا بہتانا واثما مبینا، کہ کوئی کسی مسلمان آدمی پر الزام لگائے جبکہ وہ الزام جھوٹا ہو، اس نے وہ غلط حرکت نہ کی ہو، یا کسی مسلمان عورت پر الزام لگائے وہ اس گناہ سے اس الزام سے بری ہو، تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ فقد احتملوا بہتانا، انہوں نے بہتان اپنے سر باندھ لیا ہے، بہتان کا بہت بڑا بوجھ اپنے سر پہ اٹھا لیا ہے. واثما مبینا، اور بالکل واضح بالکل کھلا گناہ انہوں نے کیا ہے، بڑے گناہ کا کام انہوں نے کیا ہے. تو معزز حاضرین، کسی مسلمان کی عزت و آبرو پر انگلیاں اٹھانا یاد رکھیں، اپنی زبان کھولنا یاد رکھیں، اپنے آپ کو بہتان میں ڈالنا اس میں مبین میں ڈالنے کے برابر ہے، اپنے آپ کو گنہگار گرداننے کے برابر ہے. معزز حاضرین، شریعت میں ربا حرام ہے، سود حرام ہے، اس کو سب جانتے ہیں. ایک حدیث میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ ربا، اس کے مختلف ابواب ہیں، مختلف شکلیں ہیں، تقریباً 72 ابواب ہیں، 72 شکلیں اس سود کی ہیں. اس میں سے سب سے ہلکا سود گناہ کے اعتبار سے ایسے ہے کہ کوئی بندہ سودی لین دین کرے تو اس کا گناہ ویسے ہے جیسے وہ اپنی ماں سے نعوذ باللہ منہ کالا کرے، اپنی ماں سے زنا کرے. معزز حاضرین، یہ ہلکا گناہ ہے، اس کو ہلکا گناہ اللہ کے ربی نے تعبیر کیا کہ ماں سے زنا کرنا یہ بہت بڑا گناہ ہے. ہلکے سود والا معاملہ اتنے بڑے گناہ کا محتمل ہو سکتا ہے. اور اللہ کے ربی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کے بعد کہا وَإِنَّ أَرْبَ الرِّبَا وَإِنَّ أَرْبَ الرِّبَا عرض الرجل المسلم، یاد رکھو ان سود کے معاملات میں سب سے اونچے درجے کا جو گناہ ہوگا، سب سے اونچے درجے کا جو گناہ ہوگا، جس کی ہولناکی بہت زیادہ ہے، جس کی خطرناکی بہت زیادہ ہے، جس کا گناہ بہت بڑا ہے، جس کی سزائیں بڑی سخت ہیں، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا عرض الرجل المسلم، کسی مسلمان کی عزت پر آپ انگلی اٹھائیں، کسی مسلمان کی عزت پر آپ انگلی اٹھائیں، کسی مسلمان کے تعلق سے آپ بات کریں، کسی مسلمان کے اخلاق پر آپ عیب لگائیں، کسی مسلمان کی دینداری پر آپ انگلیاں اٹھائیں، یاد رکھیں گناہ گناہوں میں بہت بڑا گناہ ہے، گناہوں میں بہت بڑا گناہ ہے. ایک اور حدیث میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں اربر ربا شتم الاعراض، کہ دوسروں کو گالیاں دینا، دوسروں کی عزتوں پر انگلیاں اٹھانا، دوسروں کی عزتوں پر انگلیاں اٹھانا، عیب لگانا، ان کے دین کو، ان کی سچائی کو، ان کی امانت داری کو، یا ان کے کسی بھی مسئلے کو کہ جس سے اس کو تکلیف پہنچے، یاد رکھیں اگر کوئی ایسے کرے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا ارب الربا، یہ سب سے اونچے درجے کا سود کے گناہ کے برابر ہے. معزز حاضرین، بڑا آسان ہے کسی پہ بول لینا، بڑا آسان ہے کسی کی عزت پر حرف اٹھانا، بڑا آسان ہے کسی دوسرے کے تعلق سے بات کر لینا. اگر کوئی مسلمان اپنے عیب، اپنے گناہ، اپنی غلطیاں، اپنی نافرمانیوں پر نظر ڈال لے تو قسم اللہ کی وہ کسی اور کی طرف انگلی اٹھانے کی طاقت نہیں رکھے گا، اس کے پاس فرصت نہیں ہوگی کہ کسی اور کے عیب نکالے، کسی اور کی غلطیاں تلاش کرے، کسی اور کے اخلاق اور دین کے تعلق سے بات کرے. مسئلہ یہ ہے کہ انسان کو اپنے سے کچھ لینا دینا نہیں ہے، مسئلہ یہ ہے کہ اسے اپنے عیوب کو پاک نہیں کرنا ہے، اپنے آپ کا تزکیہ نہیں کرنا ہے. بڑا آسان ہے دوسروں پہ زبان اٹھا لینا، دوسروں پہ بول لینا. معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک اور حدیث میں کہا کل المسلم علی المسلم حرام دمہ ومالہ وعرضہ، کہ یاد رکھیں مسلمان کی چھوٹی سی چھوٹی چیز بھی کیوں نہ ہو دوسرے مسلمان پر حرام ہے، چاہے وہ اس کا خون ہو، چاہے وہ اس کا مال ہو، چاہے وہ اس کی عزت کیوں نہ ہو. معزز حاضرین، ہماری مجلسوں پر ذرا غور کر لیں، ہماری زبانوں پر تھوڑا غور کر لیں،
ہماری زبانیں، ہماری مجلسیں عام طور پر دوسروں کے عیب نکالنے، دوسروں پر بات کرنے، دوسروں کے اخلاق کو اچھالنے، دوسروں کی عزتوں کو تار تار کرنے، دوسروں کی دینداریوں پر شک کرنے، عام طور پر ہماری مجلسیں اور ہماری زبانیں اسی میں مشغول رہتی ہیں، اسی میں مشغول رہتی ہیں۔ معزز حاضرین، ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، ما من ذنب اجدر ان يعجل الله لصاحبه العقوبة في الدنيا مع ما يدخر له في الآخرة من البغی وقطيعة الرحم۔ کہتے ہیں کہ اگر کوئی گناہ ایسا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس پر پکڑ اس گنہگار کی اسی دنیا میں کر لے، آخرت کے لیے بھی سزا رکھے، آخرت کے لیے بھی سزائیں ہوں، دنیا میں بھی پکڑتا ہو، اگر کوئی ایسا گناہ ہے تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ ایسے دو گناہ ہیں، البغی کہ کسی پر آپ ظلم کریں، کسی پر آپ ظلم کریں، اور آپ رشتے کاٹیں۔ رشتے کاٹنا اور ظلم کرنا، یہ دو ایسے بڑے بڑے گناہ ہیں، یہ دو بڑے ایسے ایسے گناہ ہیں کہ اللہ تعالیٰ اسی دنیا میں ان کی پکڑ کر لیتا ہے، اسی دنیا میں اللہ تعالیٰ اس کو آزما لیتا ہے، اسی دنیا میں اللہ تعالیٰ اسے آزمائش میں مبتلا کر دیتا ہے۔ البغی والقطیع، یعنی آپ نے رشتہ داروں سے رشتہ کاٹ لیں، اللہ تعالیٰ دنیا ہی میں دکھا دیتا ہے۔ ظلم کریں، اور ظلموں میں ظلم کسی کی عزت کو لے کر کے ہو، کسی کی دینداری کو لے کر کے ہو، کسی کی سچائی کو لے کر کے ہو، کسی کی امانت داری کو لے کر کے ہو، تو یاد رکھیں کسی اور کی عزتوں پر حرف اٹھانا یہ وہ ظلم ہے کہ اللہ تعالیٰ اسی دنیا میں اس کی پکڑ کر لیتا ہے، اور اللہ تعالیٰ آخرت کے لیے بھی بڑا ہی دردناک عذاب ان کے لیے تیار کر رکھا ہے۔ امام احمد رحمہ اللہ کہتے ہیں، ما رأیت احدا تکلم فی الناس وعابهم الا سقط، کہتے ہیں کہ میں نے جب کبھی کسی کو دیکھا کہ وہ لوگوں کے تعلق سے بات کر رہا ہے، لوگوں پر عیب لگا رہا ہے، لوگوں کے تعلق سے غلط قسم کی باتیں پھیلا رہا ہے، یا لوگوں کے تعلق سے باتیں اس کی مجلسوں کا عام سا مشغلہ بن چکا ہے، تو کہتے ہیں میں نے ایسے لوگوں کو دیکھا کہ اپنی زندگی میں گرے ضرور ہیں، اپنی زندگی میں ذلیل ہوئے ضرور ہیں، اللہ نے ان کو ذلیل ضرور کیا ہے۔ اور معزز حاضرین، یہ دنیا کی ذلت ہے، یہ دنیا کی ذلت ہے۔ آخرت کی ذلت، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں، من قال فی مؤمن ما لیس فیہ اسکنہ اللہ ردغۃ الخبال حتی یخرج مما قال، کہتے ہیں کہ اگر کوئی آدمی کسی ایک مسلمان سے متعلق کوئی ایسی بات بولے جو اس کے اندر نہ ہو، جو اس کے اندر نہ ہو، تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اسے ردغۃ الخبال میں ڈال دے گا۔ ردغۃ الخبال کیا ہے؟ کہتے ہیں کہ یہ جہنمیوں کا نچوڑ ہے، جہنمیوں کی گندگی ہے، جہنمیوں سے نکلنے والی گندگیاں، اللہ تعالیٰ اس میں اس کو ڈبو کے رکھے گا، اسی میں وہ سڑتا رہے گا، اسی میں وہ گلتا رہے گا، اسی عذاب میں رہے گا، جب تک کہ اللہ کے ہاں لا کر کے کوئی عذر نہ پیش کر دے، کوئی عذر نہ پیش کر دے کہ میں نے اس وجہ سے اس کے تعلق سے بات کی تھی، میں نے اس وجہ سے اس کی عزت پر انگلیاں اٹھائی تھی، میں نے اس وجہ سے اس کی دینداری پر اپنی زبان کھولی تھی۔ جب تک کوئی عذر لا کر کے نہ پیش کر دے قیامت کے دن، اللہ تعالیٰ تب تک اسے ردغۃ الخبال میں رکھے گا، جہنمیوں کے نچوڑ میں، گندگیوں میں ڈبو کر کے رکھے گا، جب تک کہ اللہ تعالیٰ کے ہاں وہ لا کر کے اللہ کے پاس بری نہ ہو جائے۔ تو معزز حاضرین، دوسروں پر کلام کرنے سے پرہیز کریں، دوسروں کی عزتوں پر انگلیاں اٹھانے سے پرہیز کریں، چاہے مسئلہ جیسا کیوں نہ ہو، چاہے مسئلہ جتنا بڑا کیوں نہ ہو۔ ہمیں اس لیے مکلف نہیں کیا گیا، ہمیں اس لیے پیدا نہیں کیا گیا کہ ہم فلاں کے تعلق سے بات کریں، فلاں کے تعلق سے بات کریں، فلاں کے تعلق سے بات کریں۔ معزز حاضرین، ہمیں اپنا حساب و کتاب دینا ہے، ہمیں اپنا حساب و کتاب دینا ہے، ہمیں اپنے فکر کرنی ہے، ہمیں اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کرنی ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا، کہ ایمان والو پہلے اپنے آپ کو تو بچا لو، قوا انفسکم اپنے آپ کو بچاؤ اس آگ سے جو آگ بڑی دہشتناک ہوگی، اپنے گھر والوں کو بچاؤ، چاہے جائے کہ بندہ جائے فلاں پہ بات کرے، فلاں پہ بات کرے، فلاں پہ بات کرے، بڑا دیندار ہوگا بات کرنے والا، بڑا نمازی ہوگا بات کرنے والا، اللہ کے راستے میں لاکھوں کروڑوں خرچ کرنے والا ہوگا، لیکن قیامت کے دن مفلس کی حالت میں وہ آئے گا،
مفلس کی حالت میں آئے گا بڑی بڑی نمازوں کے ساتھ، صدقات کے ساتھ، خیرات کے ساتھ آئے گا، فلاں کو اس نے گالی دی، فلاں کو اس نے برا بھلا کہا، فلاں کے ساتھ اس نے فلاں کام کیا، فلاں کا اس نے مال ہڑپ لیا، فلاں کی زمین ڈال لی۔ یاد رکھیں، قیامت کا دن ہوگا، قیامت کا دن ہوگا، اس کی نیکیاں اٹھا کر کے دوسروں کو بانٹی جائیں گی، حساب و کتاب برابر نہ ہو تو دوسروں کے گناہ اس کے سرا جائیں گے۔ دنیا کی دینداری کوئی کام نہ آئے گی، دنیا کی نمازیں کوئی کام نہ آئیں گی، دنیا کی یہ خیر خیرات کے کام کوئی کام نہیں آئیں گے، جب تک کہ انسان دوسروں کی عزتوں سے اپنی زبان کی حفاظت کرے، دوسروں کی عزتوں سے اپنی زبان کی حفاظت کرے۔ تو معزز حاضرین، اپنی زبانوں کی حفاظت کریں، اپنی زبانوں کی حفاظت کریں۔ زبان ایک بالکل ایسی معمولی سی چیز ہے کہ بڑی آسانی سے چلتی ہے، بڑی آسانی سے چلتی ہے۔ اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا تھا، اللہ کے نبی نے کہا تھا کہ یہی وہ زبان ہے جو انسانوں کی اکثریت کو جہنم رسید کر دے گی۔ لوگوں کے جہنم میں جانے کے اسباب میں سے سب سے بڑا سبب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اسی زبان کے تعلق سے کہا کہ یہ زبان یاد رکھیں یہ زبان سب سے بڑا سبب ہے جہنم رسید کرنے کی۔ ایک اور حدیث میں آتا ہے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو جب معراج کرائی گئی، جنت و جہنم کی سیر کرائی گئی، تو کہتے ہیں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کہ آپ کا گزر کچھ ایسے لوگوں پر سے ہوا کہ جن کے ناخن تانبے کے ناخن تھے، وہ اپنے ناخنوں سے اپنے سینے کو کھرچ رہے تھے، اپنے چہروں کو نوچ رہے تھے، جہاں تک کہ ان کا چمڑا نکل جاتا، خون نکل جاتا، گوشت نکل جاتا، بڑی ہی دردناک تکلیف میں تھے، بڑے دردناک عذاب میں تھے۔ تو جبریل ساتھ تھے، اللہ کے نبی نے پوچھا کہ جبریل یہ کون لوگ ہیں، اے جبریل یہ کون لوگ ہیں؟ تو جبریل نے کہا کہ اے محمد، یہ وہ لوگ ہیں الذین یاکلون لحوم الناس ویقعون فی اعراضہم، جو لوگوں کا گوشت کھاتے تھے، لوگوں کی عزتوں پر بات کرتے تھے، لوگوں پر انگلیاں اٹھاتے تھے۔ تو سزا اللہ کے نبی نے بیان کر دی کہ قیامت کے دن بڑی دردناک سزا ہوگی، وہ اپنے ہی ناخنوں سے اپنے ہی بدن کو نوچیں گے، اپنے چہروں کو نوچیں گے، اپنے سینوں کو نوچیں گے، اپنے آپ کو اذیت میں رکھیں گے، عذاب میں رکھیں گے۔ بڑی دردناک سزا اللہ تعالیٰ نے رکھی ہے ان لوگوں کے لیے جو لوگوں کی عزتوں پہ بات کرتے ہیں، لوگوں کے دین پہ بات کرتے ہیں، لوگوں کے سچائی اور ایمانداری پہ بات کرتے ہیں، لوگوں کے بزنسوں پہ بات کریں یا لوگوں کے گھروں پہ بات کریں، ان کے بیوی بچوں پہ بات کریں، ان کے صبح شام پہ بات کریں، ان کے لباس پہ بات کریں۔ معزز حاضرین، ہمیں اس لیے نہیں بھیجا گیا ہے، ہم اس لیے آئے ہیں تاکہ ہم اپنے اعمال کو سدھاریں، اپنے آپ کو سدھاریں، اپنے آپ کو صحیح راستے پر رکھیں، اپنی زبان کی حفاظت کریں، کیونکہ زبان وہ بری بلا ہے کہ اگر اس کا استعمال صحیح ہو تو انسان کا پورا بدن صحیح رہتا ہے، اور اس کا استعمال غلط ہو جائے تو انسان کا پورا بدن عذاب کا شکار ہو جاتا ہے۔ اور معزز حاضرین، لوگوں کو دوسروں پر بات کرنے کی ضرورت پڑتی کیوں ہے؟ کسی اور کے عیب نکالنے کی ضرورت پڑتی کیوں ہے؟ دو شکلیں عام طور پہ ہو سکتی ہیں، یا تو اسے حسد ہوگا، اس سے دشمنی ہوگی، اس سے جلتا ہوگا، یا کوئی پرانا مسئلہ ہوگا۔ معزز حاضرین، حقد و حسد یہ دونوں ناجائز چیزیں ہیں، دونوں حرام چیزیں اپنے دل میں پالے رکھا ہے، اس حرام سے ایک اور حرام جنم لینے لگا ہے، یا پھر بات کرنے کی وجہ یہ ہو سکتی ہے کہ بس مجلس میں بات ہو رہی ہے، بات کر لیں، کہہ لیں، مجلس کے چلانے کا ایک ذریعہ ہے، ٹائم پاس کا ایک ذریعہ ہے۔ بڑی بدترین چیز لوگوں نے اختیار کی ہے اپنے ٹائم کو پاس کرنے کے لیے، یا اپنی مجلسوں کو آباد رکھنے کے لیے۔ لوگوں کی عزتیں ملی، لوگوں کے دین ملے، لوگوں کے اخلاق ملے، کہ آپ لوگوں کے اخلاق پہ، لوگوں کے دین پہ، اور اسی طریقے سے لوگوں کی عزتوں پہ بات کریں۔ معزز حاضرین، یاد رکھیں، لوگوں پر جو بات کی جاتی ہے، دوسروں کے تعلق سے بات کی جاتی ہے، یا تو سچی بات ہوگی یا تو بری بات ہوگی۔ اگر سچی بات ہے، ضرورت بھی ہے، ضرورت کی حد تک بات کی جائے، ہو سکتا ہے کہ اللہ کے ہاں درگزر ہو۔ بلا ضرورت بات کریں،
بلا ضرورت بات کریں، سچی بات ہے، اس کے اندر ہے، اخلاق میں برائی ہے، اس کے تعلق سے بات کی جا رہی ہے، تو یاد رکھیں غیبت اسی کو کہتے ہیں. غیبت اسی کو کہتے ہیں کہ کسی میں کوئی برائی ہو اور آپ اس کی غیر موجودگی میں اس کی برائی کا تذکرہ کریں، اس کی غیر موجودگی میں اس کی اس کمی کا، اس کے اس عیب کا تذکرہ کریں، یہی تو غیبت ہے. اور اگر وہ اس کے اندر نہ ہو، اور اگر اس کے اندر نہ ہو، اور لوگ اندازے پہ بہت بولتے ہیں، اندازے پہ بہت بولتے ہیں، اور خصوصی طور پر آج کل کے سوشل میڈیا کے زمانے میں واٹس ایپ پہ کچھ آ گیا، فلاں پہ کچھ آ گیا، لیا لے کر کے بات کرنے لگے، لوگوں کی عزتوں کا کھلوار کرنے لگے، لوگوں کے دین کو داؤ پہ لگانے لگے، لوگوں کی ایمانداریوں پر شک کرنے لگے، ان کی پچھلی زندگیاں بھول گئے، ان کے اعمال بھول گئے، بس ایک دو غلطیاں اگر ہو جائیں تو ان کی عزتوں کو داؤ پہ لگا دیں. اور بنیاد یہ سوشل میڈیا، اس قسم کی خبریں جو خبریں عام طور پر جھوٹ ہوا کرتی ہیں، جن میں کوئی تحقیق نہیں ہوا کرتی، اس کو بنیاد بنا کر اگر بات کی جائے، بات غلط ہو، بات اندازے کی ہو، تو یاد رکھیں بہت بڑا بہتان اپنے سر پہ اٹھا رہے ہیں، بہت بڑا بہتان اپنے سر پہ اٹھا رہے ہیں. تو معزز حاضرین، اپنی زبانوں کی حفاظت کریں، اپنی مجلسوں کی حفاظت کریں، اپنے ایمان کی حفاظت کریں. یاد رکھیں، زبان وہ بری بلا ہے جو انسان کو جہنم رسید کرتی ہے، جہنم کھینچ کر کے ڈالتی ہے. تو حاضرین، اپنی زبانوں کی حفاظت کریں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی زبانوں کی حفاظت کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے شریعت کا پابند بنا کر کے زندہ رکھے، اور جب موت دے تو اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے اور سوئے خاتمہ سے ہماری حفاظت فرمائے. آمین. اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم وللسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. معزز حاضرین، اگر کسی مسلمان کی عزت پہ بات ہو، اس کی غیر موجودگی میں اس کے تعلق سے کوئی غلط بات کی جائے، اس پر عیب لگایا جائے، اس کے اخلاق کو گرا کر کے پیش کیا جائے، تو وہاں پر ایک مسلمان کا دوسرے مسلمان پر حق بنتا ہے، ایک مسلمان کا دوسرے مسلمان کی طرف سے دفاع کرنے کا حق بنتا ہے. وہ اس کی طرف سے دفاع کرے، وہ اس کی طرف سے دفاع کرے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں کہ من ذب عن عرض اخیہ بالغیبہ کان حقا علی اللہ ان یعتقہ من النار، کہ جو کوئی آدمی کسی مسلمان کی غیر موجودگی میں اس کی عزت کی طرف سے دفاع کرتا ہے، اس کی طرف سے ڈیفنس کرتا ہے، اس کے تعلق سے غلط بات کہی جائے تو اس بات کو رد کرتا ہے، تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں کہ اللہ نے اپنے اوپر یہ واجب کر لیا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو جہنم کی آگ سے آزاد کر دے، اللہ تعالیٰ اس کو جہنم کی آگ سے آزاد کر دیتا ہے. اور اسی طریقے سے ایک اور روایت میں ہے، من رد عن عرض اخیہ رد اللہ عن وجہ النار یوم القیامہ، کہ جو کوئی کسی مسلمان بھائی کی طرف سے دفاع کر لے، جو کوئی کسی مسلمان بھائی کی طرف سے دفاع کر لے، تو اللہ کے نبی کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ قیامت دن اس کے چہرے سے، اس کی ذات سے جہنم کی آگ کو دور کرے گا، جہنم کی آگ سے اس کے چہرے کی، اس کی ذات کی حفاظت کرے گا. تو معزز حاضرین، یہ باب، یہ مسئلہ ہماری زندگیوں میں بڑا کم پایا جاتا ہے. ہماری اپنی مجلسوں میں لوگوں پر الزام لگتے ہیں، لوگوں پر بہتان لگتے ہیں، لوگوں پر دل کھول کے بات کی جاتی ہے، بلکہ مجلسوں کا لالی پاپ بن جاتا ہے. مجلسوں میں وہی بات بڑے مزے سے کی جاتی ہے. وہاں پر کوئی مسلمان اٹھے، اپنے بھائی کی طرف سے دفاع کرے، اسلامی اس کا بھائی ہو، یہ بڑا کم پایا جاتا ہے. لوگوں کے حوالے اسے کر دیا جاتا ہے کہ بولو، جو کہنا ہو کہو، عزتیں نیلام ہونے لگتی ہیں. معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک اور حدیث یاد رکھیں، ما من امرئ یخذل امرا مسلما فی موضع تنتهك فیه حرمته وینتقص فیه من عرضه، کہ جو کوئی مسلمان کسی ایسی مجلس میں ہو جس مجلس میں کسی دوسرے مسلمان کا اگر غلطی سے نام لیا جا رہا ہو، اس کی عزت سے کھیلا جا رہا ہو، اور یہ مسلمان اس کو ایسے ہی چھوڑ دے. ضرورت ہے دفاع کرنے کی، ضرورت ہے دفاع کرنے کی، دفاع نہ کرے، ایسے ہی بیٹھ جائے، اور ایسے حالات میں جہاں پر اس کی عزت پر کیچڑ اچھایا جا رہا ہو، یہ خاموش رہ جائے،
تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں الا خذله الله في موطن يحب فيه نصرته، کہ ایسے خاموش رہ جانے والوں کو اللہ تعالیٰ ایسی جگہوں پر جہاں پر وہ مدد کے محتاج ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کا دامن چھوڑ دیتا ہے، اللہ تعالیٰ ان سے اپنا ہاتھ اٹھا لیتا ہے۔ تو معزز حاضرین، اپنے مسلمان بھائیوں کی طرف سے دفاع، جن پر بیجا باتیں کی جائیں، جن کے تعلق سے غلط قسم کے الزامات لگائے جائیں، تو ان کی طرف سے دفاع کرنا یہ سنت نبوی ہے، یہ اسلامی اخلاق ہیں جو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے امت مسلمہ کو سکھائے ہیں۔ اور معزز حاضرین، فتنوں کا دور ہو، فتنوں کے دور میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جو باتیں بیان کی اس میں یہ بھی ہے کہ انسان اپنی زبان کی حفاظت کرے، فتنوں کے دور میں اپنی زبان کی حفاظت کرے۔ یہ مال کا فتنہ، یہ کئی قسم کے جو فتنے آج کل لوگوں میں عام ہیں، ایسے موقع پر انسان اپنی زبان کی حفاظت کر لے، یہ اس کی دین اور اس کی دنیا اور آخرت کے لیے بہتر ہے۔ معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فتنوں کے دور میں بڑا ہی بہترین علاج ہمیں سکھایا ہے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا امسک علیک لسانک، جب فتنے ہوں، اور فتنہ کہتے کسے ہیں کہ ایسی چیز کہ جس میں باتیں واضح نہ ہوں، ڈاؤٹ فل چیزیں ہوں، کوئی چیز کوئی شکل واضح طور پہ سامنے نہ آئی ہو، تو ایسے معاملات میں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں یہ سکھایا امسک علیک لسانک، اپنی زبان کو روکے رکھو، گونگے ہو جاؤ، کچھ نہ بولو، زبان بند کر لو، یہ تمہارے لیے بہتر ہے۔ وَلْيَسَعْكَ بَيْتُكَ وَلْيَسَعْكَ بَيْتُكَ، اور اگر فتنہ قتل و غارت گری کا ہے، فتنہ جنگ و جدال کا ہے، فتنہ خون بہانے کا ہے، اللہ کے نبی نے کہا وَلْيَسَعْكَ بَيْتُكَ، اپنے گھر کو لازم پکڑے رہو، گھر سے باہر نہ نکلو، گھر کو لازم پکڑے رہو۔ اور اللہ کے نبی نے کہا وَبْكِي عَلَى خَطِئَتِكَ، اور اپنے گناہوں پہ رو، اپنی غلطیوں پہ رو، اپنے گناہوں پر شرمندہ رہو، اپنی غلطیوں کا اعتراف کرو۔ یہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں علاج بتایا، یہ اللہ کے نبی نے ہمیں علاج بتایا کہ فتنوں کے دور میں زبان کی حفاظت، یہ اپنے دین کی حفاظت ہے، اپنی دنیا کی حفاظت ہے، اپنی آخرت کی حفاظت ہے۔ اور فتنوں کے دور میں زبان کا استعمال، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں اللسان فیہا اشد من وقع السیف، کہ بعض اوقات تلوار سے جو زخم لگتا ہے اس سے کہیں زیادہ اثر زبان سے نکلنے والے الفاظ کا ہوتا ہے، زبان سے نکلنے والے الفاظ تلوار سے زیادہ زخم پہنچاتے ہیں۔ تو معزز حاضرین، کہنا یہی ہے کہ کسی دوسرے کی عزت پہ حرف نہ اچھالیں، کسی دوسرے کی عزت پہ بات نہ کریں، اپنی غلطیوں کو دیکھیں، اپنے گناہوں کو دیکھیں، اپنے عیوب تلاش کریں، اپنی اصلاح کی فکر کریں۔ اپنے آپ کو اللہ کے سامنے اکیلا لے جانا ہے، وہاں کوئی کام آنے والا نہیں ہوگا۔ اپنے اعمال کو دیکھیں، دوسروں کے تعلق سے اپنی زبان کو بند رکھیں۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے اس قول کو ہمیشہ یاد رکھیں، اللہ کے نبی نے کہا من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیقل خیرا او لیصمت، اللہ کے نبی نے کہا کہ جس کو اللہ اور آخرت پر ایمان ہو، بولے تو بھلی بات بولے ورنہ اپنی زبان کو بند رکھے، بھولے تو بھلی بات بولے، زبان کھولے تو اچھی بات بولے ورنہ اپنی زبان کو بند رکھے۔ یہ ایمان باللہ اور ایمان بالیوم الآخر کی نشانی ہے، یہ انسان کے مسلمان ہونے اور مومن ہونے کی نشانی ہے، اس کے ایمان کی نشانی ہے کہ وہ کسی دوسرے کے تعلق سے بھلی بات بولے ورنہ اپنی زبان کو بند رکھے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہر قسم کے فتنوں سے محفوظ رکھے۔ اللہ تعالیٰ جس طریقے سے تمام صحابہ کی فتنوں سے حفاظت اللہ نے کی، مومنین کے اللہ نے حفاظت کی، اس طریقے سے اللہ تعالیٰ فتنوں سے ہماری حفاظت فرمائے، ہماری زبانوں کی اللہ حفاظت فرمائے، ہماری زبانوں سے خیر کے کلمات اللہ نکالے، ورنہ ہماری زبانوں کو ہمیں بند رکھنے کی اللہ ہمیں توفیق نصیب فرمائے۔ اور اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے خیر پر زندہ رکھے، ایمان پر زندہ رکھے، جب موت دے تو ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے اور سوئے خاتمہ سے ہماری حفاظت فرمائے۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته للذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.